قربان کر دی, بچوں کا خیال نہیں آیا, آپ نے جان قربان کر دی, دوستوں کا خیال نہیں آیا, آپ پر گولی چلی, آپ نے کنبے قبیلے کو نہیں دیکھا. مجھے شہداء کی ہر قبر جواب میں کہتی ہے, رکے مصطفیٰ کو دیکھ کر صدیق نے ڈنگ کھائے تھے, پرواہ نہیں کی صدیق کی وفاؤں کو دیکھ کر, ہم نے بھی گولیاں کھائی تھی پرواہ نہیں کی تھی. جوانوں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ کی اتنی عمر نہیں جتنے یہاں پہ شہداء ہیں, آپ